والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات آمين بيننا وبين الخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على Amen.
زیارت قبر حسین مسیح آمین. الہی پروردگارا کی دنیا کی سکھ و دزل و سکھ باقی آمین. الہی پروردگارا سول خرقی علیم کارم آمین. الہی پروردگارا سائن مشتہدین قول بسر سلام آمین. الہی پروردگارا حمزت حاضر عبرین اسپیٹل سرزمین عراق اسمان سے الہی پروردگارا تن قول سیف سلام آمین. وقت کچھ نزاکت کہ تہن صبح پہ لیکن تہن آزادی من ہوں وزٹ جناب فریاد نبے تم زیادہ وقت تم رکے توے کروں یہ اور حدیث تہ روپے پیش گرچہ اس انسان باسان چواری نہ پکڑ اور لبت اور حدیث ہے جس جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پنکس چرچ اس حسین اس اس شان اس مزرون حسین مزدی وآلہ وسلم با خدا مے چھو تو تا ہے مے مگر اگر تم نو مول اپ حدیث اس تشتی دے کر مے چھو باسان پور زندگی دے سا پور